कितने आदमी? 3 आदमी। ध्यान से सुने हमारी घर की मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन भी और हमारे यहाँ बैठे हुए चंगेरी के मेरे मुअज़्ज़ज़ बुज़ुर्गों और नौजवानों भी। मेरे दोस्तों, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि बनी इसराइल में 3 आदमी थे। एक आदमी को कोढ़ की बीमारी थी। कोढ़ जानते ना, जिसके जिस्म पर दाने निकल जाते, पूरे जिस्म बीमारी से कोढ़ कीड़े पड़ जाते हैं, ऐसी बीमारी। एक आदमी को कोढ़ की बीमारी थी और दूसरा आदमी गंजा था, जिसके सर के अंदर इतनी खुजाहट थी कि खुजाते खुजाते सर के सारे बाल गायब हो गए और वो गंजा हो गया और सर से भी बदबू आने लगी। और तीसरा आदमी नाबीना था, अंधा था। ये तीनों आदमी बनी इसराइल के थे। अल्लाह तबारक व तआला ने इन तीनों को आजमाना चाहा। तो अल्लाह देखिए, अल्लाह की मसलियत देखिए कैसे तौर पर आजमाते हैं। अल्लाह ने अपने नूरानी फरिश्तों को भेज दिया और कहा कि जाओ, सबसे पहले जिस आदमी को कोढ़ की बीमारी है, जिस आदमी के जिस्म बिल्कुल सड़ चुका है और गांव वाले उनसे नफरत करते हैं, यहाँ तक कि गांव से बाहर निकाल फेंक दिए हैं कि भाई तू कोढ़ की बीमारी वाला है, अगर तू हमारे शहर में रहेगा कहीं तुम्हारी बीमारी हमें भी ना लग जाए, जाओ उसके पास जाओ। चुनांचे नूरानी फरिश्ते आए और उस कोढ़ की बीमारी वालों से फरमाया कि बताओ तेरा क्या हाल है। कहा कि मेरा हाल बहुत बुरा है, मैं कोढ़ की बीमारी से मुब्तला हूँ, मैं इतना परेशान हाल हूँ कि अगर अल्लाह मेरी इस परेशानी को दूर कर दे तो मैं हमेशा अपने सर को सजदे में झुका करके रखूँगा, कभी अपना सर सजदे पे उठाऊँगा नहीं, हमेशा अल्लाह की फरमाबरदारी करूँगा, कभी अल्लाह की नाफरमानी नहीं करूँगा। तो वो नूरानी मखलूक जो थे, अल्लाह के जो फरिश्ते आए थे इंसानी शक्ल में, एक बुजुर्ग बन करके कहा कि अगर अल्लाह तुम्हारी इस बीमारी को दूर कर दे तो क्या तू अल्लाह की इताअत करेगा? कहा कि तू इताअत कह रहा, मैं कभी अल्लाह के सामने से सर ही नहीं उठाऊंगा, हमेशा नमाजों में, नवाफिल में, सजदे में, जिक्र व अज़कार में मशगूल रहूँगा, क्योंकि इस बीमारी से लोग मुझसे इतनी नफ़रत करते हैं कि मुझे गांव से बाहर निकाल दिए, यहाँ तक कि मेरे परिवार, मेरे रिश्तेदार भी मुझसे घिन करते हैं। अगर अल्लाह मुझे इस बीमारी से नजात दे देते हैं तो मैं सबसे ज़्यादा अल्लाह का शुक्रगुजार बंदा बनूंगा। चुनांचे फरिश्ते ने उसके जिस्म पर हाथ फेरा, हाथ फेरती वो कोढ़ की बीमारी ख़त्म हुई, वो सारा जिस्म सही सालिम और चमकता हुआ जिस्म बन गया। अब फरिश्ते ने उनसे पूछा, ये बताओ तुझा कौन सा माल पसंद है, क्योंकि तुम्हारे पास तो कुछ है नहीं। भाई रहने के लिए तो माल ज़रूरी है, घर बनाने के लिए माल ज़रूरी है, खाने के लिए भी माल ज़रूरी है, हर चीज़ के अंदर माल ज़रूरी, रुपया ज़रूरी है, पैसा ज़रूरी है, क्योंकि ये दुनिया का असबाब है, दुनिया दारुल असबाब है। यहाँ असबाब इख्तियार करेंगे तो आपका काम चलेगा, असबाब इख्तियार नहीं करेंगे तो आपका काम नहीं चलेगा। तो कहा मुझे ऊँट बहुत पसंद है। चुनांचे फ़ौरन अल्लाह से दुआ की फरिश्ते ने, फ़ौरन अल्लाह तबारक ताला ने गाबन ऊँटनी दे दी और उस गाबन ऊँटनी को उस शख्स के हवाले कर दिया। चुनांचे फरिश्ते ने दुआ की कि अल्लाह इस गाबन ऊँटनी के अंदर इतनी बरकत अता फरमाए कि इसका सारा महल्ला इस ऊँटनियों से फुल हो जाए। चंद महीनों में जंगल का जंगल ऊँटनियों से भर गया, क्योंकि अल्लाह की तरफ से वो गैबी मदद थी और अल्लाह के फरिश्ते दुआ कर रहे हैं। और वो ऊँटनी जो आई थी वो अल्लाह की तरफ से आई थी, गाबन ऊँटनी। उसके बाद फिर वो फरिश्ता दूसरे शख्स के पास गया जिसको गंजे की बीमारी थी, जिसके अंदर सर के अंदर खुजाहट हो रही थी। उसके बाद फरिश्ता गया और कहा कि बताओ भाई तेरा क्या हाल है। कहा कि मेरा हाल इतना बुरा है कि रात दिन अपने सर को खुजाता रहता हूँ, न खाने में चैन, न सोने में चैन, न कहीं जीने में मुझे कोई मज़ा नहीं। खुजाते खुजाते मेरे सर के बाल ख़त्म हो गए, यहाँ तक कि लोग अब मेरे नाम से नहीं पहचानते बल्कि मुझे गंजा कहकर पुकारते।
او گنجو ادھر آ جاؤ. اور لوگ میری وجہ سے، میری کھجاہٹ کی وجہ سے، میرے گنجے پن کی وجہ سے لوگ مجھ سے نفرت کرنے لگے ہیں، لوگ مجھ سے دور ہٹ رہے ہیں. کہا کہ اگر یہ تیرا گنجا پن اللہ اگر ختم کر دے تو کیا کرے گا؟ کہا زہ نصیب، اگر اللہ میری اس بیماری کو ختم کر دے، قسم اللہ کی میں کبھی اللہ کی نافرمانی نہیں کروں گا، میں ہمیشہ اللہ کی عبادت کروں گا، اللہ کی اطاعت کروں گا، اللہ کی فرما برداری کروں گا. چنانچہ اس فرشتے نے اس گنجے کے سر پہ ہاتھ پھرایا، وہ گنجا فوراً اچھا ہو گیا، اس کے سر پہ بال آ گئے، اور فرمایا کہ اب بتاؤ تجھے کون سا مال پسند ہے؟ فرمایا کہ مجھے گائے بہت پسند ہے. چنانچہ فوراً ایک گابن گائے اللہ کی طرف سے اس گنجے کو دے دیا، اس کے گنجے پن کی بیماری ختم ہو گئی اور گابن گائے مل گئی. اور فرشتے نے دعا کر دی کہ اللہ اس کے گائے کے اندر اتنی برکت عطا فرمائے کہ اس کی 7 پشتیں بھی اگر بیٹھ کر کھائے تو آسانی کے ساتھ ان کی پرورش ہو جائے. چنانچہ گابن بین مل گیا. اب تیسرا آدمی تھا جو اندھا آدمی تھا، اس کے پاس بھی گیا وہ نورانی فرشتے. کہا کہ بتاؤ بھائی تیرا کیا حال ہے؟ کہا میرا حال تو بہت برا ہے، میں نابینا آدمی، اندھا آدمی، راستے چلتا ہوں، 2 قدم چلتا ہوں، ٹھوکر کھا کر نیچے گرتا ہوں، کبھی چرنڈی میں گرتا ہوں، کبھی نالے میں گرتا ہوں، کبھی کہاں گرتا ہوں، کبھی لیٹرنگ میں گرتا ہوں، کبھی پیشاب خانے میں. میرا حال بہت برا ہے، میں دیکھ نہیں سکتا. دنیا کی بہاریں دیکھنے کی میری بڑی خواہش ہے، بڑی تمنائیں ہیں کہ دنیا کیسی رونق ہے، یہاں تک کہ میں اپنے خاندان کو نہیں پہچان سکتا، اپنے پریوار کے لوگوں کو نہیں پہچان سکتا. کہا کہ اگر اللہ تیری بینائی لوٹا دے، اگر اللہ تیرے آنکھ کو صحیح کر دے تو کیا کرے؟ کہا قسم اللہ کی، اگر اللہ میرے آنکھوں کے اندر روشنی ڈال دے تو پھر میں ہمیشہ اللہ کا شکر ادا کروں گا، اللہ کی عبادت کروں گا، اللہ کی اطاعت کروں گا. تو فرشتے جو آئے تھے نورانی مخلوق فوراً ان کے آنکھوں پر ہاتھ پھیرا، ہاتھ پھیرتی اس کے آنکھوں کے اندر روشنی آ گئی، بصارت آ گئی. جب روشنی آ گئی تو اس اندھے سے پوچھا کہ اب بتاؤ تمہیں کیسا لگا؟ کہا کہ ماشاءاللہ اب میں نے دنیا کی بہاروں کو دیکھ لیا، دنیا کا نظارہ کرنے لگا، لیکن اب میرے پاس تو کوئی مال ہے نہیں، میں رہوں گا کیسے، جیوں گا کیسے، کھاؤں گا پیسے. کہا کہ بتاؤ تجھے کون سا مال پسند ہے؟ کہا مجھے بکری بہت پسند ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے فوراً فرشتے کے ذریعے سے گابن بکری اس کو دے دی گئی، اور فرشتے نے دعا کر دی کہ اللہ اس کے بکریوں کے اندر خوب برکت عطا فرما. اتنی برکت ہوئی کہ 6 مہینے کے اندر ان کا جنگل بھر گیا، ریوڑ کا ریوڑ بڑا تیار ہو گیا. 6 مہینے کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے نورانی مخلوق فرشتوں سے کہا کہ وہ جو 3 آدمی کو ہم نے نعمت دی ہے، وہ 3 آدمی کو جو ہم نے مالدار بنایا، ایک کو اونٹ دے کر، ایک کو گائے دے کر، اور ایک کو بکری دے کر، ایک کوڑ کی بیمار والا تھا، ایک گنجا تھا اور ایک نابینا تھا، ان کی بیماری کو بھی میں نے دور کیا. چلو آج میں ان کا امتحان لیتا ہوں کہ وہ اپنے امتحان میں کامیاب ہوتا ہے، میرے رب کو یاد رکھا یا بھول گیا، اپنے مال کی گھمنڈ کے اندر تکبر تو نہیں کیا. جاؤ میرے فرشتے، میرے نورانی مخلوق، جاؤ ان کا امتحان مجھے لینا ہے. چنانچہ نورانی مخلوق، نورانی فرشتے آسمان سے آئے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے آسمان سے اپنے نورانی فرشتوں کو بھیج دیا. کہا او میرے فرشتے جاؤ، سب سے پہلے کوڑ کی بیماری والے کے پاس جاؤ، اور ایک لاچار، ایک فقیر، ایک مزدور بن کر کے جاؤ، اور ان سے جا کر ایک مال طلب کرو، ایک اونٹنی طلب کرو. چنانچہ نورانی فرشتے، نورانی مخلوق اللہ کا حکم مان کر فوراً کوڑ کی بیماری والے کے پاس آئے اور کہا او آدمی، میں فقیر ہوں، میں مزدور ہوں، میں لاچار ہوں، میں غریب ہوں، میں فنا دیہات کا رہنے والا ہوں، میں بڑا لاچار آدمی ہوں، میرے پاس سواری کے لیے کوئی اونٹنی نہیں، کوئی سواری نہیں. اگر اللہ نے تمہیں کوڑ کی بیماری سے شفا دی اور اللہ
نے ہی تمہیں مال و دولت عطا کی، اگر اس مال سے ایک اونٹنی اگر تو مجھے صدقہ کر دے، ایک اونٹنی اگر تو مجھے ہدیہ کر دے، تو اللہ تیری مالوں کے اندر اضافہ کر دے گا، اللہ تیرے مالوں کے اندر اور ترقی عطا فرمائے گا۔ وہ کوڑ کی بیمار والا شخص کہنے لگا، او آدمی، او ذلیل آدمی، وہ فقیر آدمی، کوڑ تو ہوگا، تیرا باپ ہوگا، تیرا خاندان ہوگا، میں کبھی کوڑ کی بیماری میں مبتلا ہی نہیں تھا۔ یہ مال جو تو کہہ رہا ہے کہ اللہ نے دیا، یہ مال تو میں نے اپنی محنت کے بلبوتے پر تیار کیا ہے، میں کوئی کوڑ کی بیماری میں مبتلا نہیں تھا، میری کوئی بیماری عماری نہیں تھی، اور یہ مال، یہ اونٹنیاں جو تو مجھ سے مانگ رہا ہے، یہ اونٹنیاں میری محنت کی وجہ سے ہے، کوئی اللہ واللہ دیا ہوا نہیں۔ مال آتا ہے تو آدمی اپنے رب کو بھی بھول جاتا ہے۔ چنانچہ وہ فرشتے، اللہ کے نورانی مخلوق، وہ فقیر کی شکل میں تھا، فوراً ہاتھ اٹھا کر دعا کرنے لگے، اے آدمی، اگر تو اپنی بات پر جھوٹا ہے، اگر اپنی بات میں تو مکر رہا ہے، تو اللہ تمہیں جس حال میں پہلے رکھا تھا وہی حالت میں اللہ تمہیں دوبارہ لوٹا دے۔ ابھی فرشتوں کی دعا پوری نہیں ہوئی تھی، وہ کوڑ کی بیماری پھر اس کے جسم کے اندر پھیلنا شروع ہوا، اور ان کی اونٹنیوں کے اندر ایک پھوڑے نکلنے شروع ہوئے، اور نکل کر کے سارا کا سارا جنگل جو اونٹنیوں سے بھرا ہوا تھا، چند گھنٹوں میں ساری کی ساری اونٹنیاں مر کر کے تباہ ہو گئی۔ اب اس کوڑ کی بیماری والے کو ہوش آیا، کہا وہ فقیر کہاں ہے، وہ دیہاتی آدمی کہاں ہے، ڈھونڈتے ہوئے گاؤں والوں کے ساتھ چلاتے ہوئے نکل پڑے۔ لیکن وہ کوئی آدمی تھوڑی تھا، وہ کوئی فقیر تھوڑی تھا، وہ تو اللہ کی طرف سے آئے ہوئے ایک نورانی فرشتے تھے۔ اللہ امتحان لینا مقصود تھا کہ یہ میرا بندہ میری مال لے کر اطاعت کرتا ہے یا میری فرما برداری کرتا ہے یا میری نافرمانی کرتا ہے۔ نافرمانی کی تو اللہ نے پھر دوبارہ اس کو کوڑ کی بیماری کے اندر مبتلا کر دیا، اس کو اللہ پھر اس کی ساری اونٹنیوں کو بھی چھین لیا۔ پھر وہ نورانی مخلوق دوسرے آدمی کے پاس پہنچا جو گنجے کی بیماری میں مبتلا تھا، کہا او آدمی، میں فنا دیہات کا رہنے والا، میں بڑا فقیر ہوں، بڑا مزدور ہوں، بڑا کمزور ہوں، لاچار ہوں، میرے بیوی بچوں کے پالنے کے لیے میرے پاس کوئی پیسہ نہیں، کوئی روپیہ نہیں، کوئی مال و دولت نہیں، میں تمہارے پاس آیا ہوں کہ اگر تو اللہ کے نام پر ایک گائے مجھے ہدیہ کر دے تو اللہ تیری گایوں کے اندر اور برکت عطا فرمائے گا۔ لیکن اے آدمی، یہ گائے، یہ جو تمہارے پاس ہے یہ اللہ کی طرف سے دیا ہوا عطیہ ہے، اور پہلے تو گنجے کی بیماری میں مبتلا تھا، اللہ نے تجھے گنجے کی بیماری سے شفا عطا فرمائی، اس رب کے نام پر ایک گائے مجھے ہدیہ کر دے۔ اس گنجے کو غصہ آتا ہے، گنجا کہتا او آدمی، وہ ذلیل، وہ فقیر انسان، گنجا تو ہوگا، تیرا باپ ہوگا، تیرا بھائی ہوگا، تیرا خاندان ہوگا، میں کبھی گنجا تھا ہی نہیں، میرا تو سر کے بال پیدائشی بال ہے، میں کوئی بیماری میں مبتلا نہیں تھا، تو کون سی بیماری کا تذکرہ کر رہا ہے؟ میں تو اچھا تھا، ماں کی پیٹ سے میرے سر پہ بال تھا۔ انسان مال آنے کے بعد اپنی اصلیت کو بھول جاتا ہے تو اللہ اصلیت پھر ان کو سمجھاتا ہے کہ تمہاری اصلیت کیا ہے۔ فرمایا او آدمی، اگر تو جھوٹ بول رہا ہے کہ تو پیدائشی طور پر بال والا تھا تو اللہ تمہیں جس حال میں پہلے رکھا تھا اللہ پھر دوبارہ تجھے اسی حالت پہ لوٹا دے۔ چنانچہ اس فقیر نے، جو فرشتے آئے تھے فقیر کی حالت میں، پھر وہ بد دعا کر کے نکل گئے، گاؤں سے باہر ہوئے کہ پھر سر کے سارے بال غائب، پھر وہ سر گنجا ہو گیا، پھر کھجاہٹ شروع ہو گئی۔ وہ جو گائے جو ملی تھی اللہ کی طرف سے، اس گائیوں کے اندر بھی بیماری شروع ہو گئی، ایک ایک کر کے مرتے مرتے سارا کا سارا گائے مر گیا۔ اب ہوش آیا کہ بھائی وہ فقیر آدمی کہاں ملے گا، تلاش کرنے نکل گئے، لیکن وہ فقیر آدمی ہاتھ آئے نہیں۔
फिर वो तीसरा आदमी जो अंधा था, फरिश्ते उसके पास पहुंचे, कहा कि मेरे भाई तू अंधा था, अल्लाह ने तेरी बीमारी को शिफा अता फरमाई। मैं फ़कीर हूँ, मैं लाचार हूँ, मैं गरीब हूँ, मेरे बच्चे पालने के लिए मेरे पास कोई रुपया पैसा नहीं। अगर एक बकरी तो अल्लाह के नाम से मुझे हदिया कर दे ताकि मैं अपने परिवार वालों को, अपनी बीवी बच्चों का गुजारा कर सकूँ। उस अंधे के पास जो गया तो उस अंधे ने कहा कि ए बुजुर्ग तू सही कह रहा है, ए फकीर आदमी तू सही कह रहा है कि मैं पहले फकीर था, मैं अंधा था, मेरे पास कोई मालो दौलत नहीं। अल्लाह ने मुझे अंधा से, नाबीना से अल्लाह ने मुझे देखने की सलाहियत अता फरमाई, अल्लाह ने मुझे बसारत अता फरमाई है। और ये माल जो दिख रहा है, ये बकरियों का रेवड़ जो है, ये अल्लाह का दिया हुआ तोहफा है, एक अतिया है। तू एक बकरी क्या अल्लाह के नाम पर मांगता है? तेरी मर्जी, जितनी चाहे उतनी बकरी ले जाए, लेकिन अल्लाह ने जो मुझे आँख दिया है इसका शुक्र मैं अदा नहीं कर सकता। इसलिए ए आदमी, ए फकीर, एक नहीं, एक के बदले तू 10 भी ले जाएगा तो मैं तुम्हें मना नहीं करूँगा। 10 क्या, तू मेरी पूरी रेवर भी ले जाएगा, क्योंकि अल्लाह ने मुझे आँख अता फरमाई। इस आँख से बढ़कर कोई दौलत नहीं दुनिया के अंदर, ये अल्लाह की नेमत है और अल्लाह के नाम पर तू मांगता है तो ले जा, मैं तुम्हें देने के लिए तैयार। चुनांचे फैसला हो गया अल्लाह की तरफ से। वो नूरानी फरिश्ते फौरन कहा कि मैं कोई फ़कीर नहीं, मैं कोई गरीब नहीं, मैं कोई इंसान नहीं, मैं तो अल्लाह का भेजा हुआ एक नूरानी मखलूक फरिश्ता हूँ। अल्लाह ने मुझे तुम्हारे पास इम्तिहान के लिए भेजा था। न मुझे बकरी के गोश्त खाने की ज़रूरत है, न बकरी की दूध पीने की ज़रूरत है, मैं सारी चीज़ों से पाक हूँ। मैंने तुम्हारा इम्तिहान लिया, तुम इम्तिहान के अंदर पास हो गए। जाओ, बकरी भी तुम्हारी, रेवर भी तुम्हारा, और आँख की बीनाई भी अल्लाह तुम्हें क़यामत तक, जब तक तो ज़िंदा रहेगा, तेरी रोशनी कभी अल्लाह सल्ब नहीं करेगा, छीने नहीं देगा। लेकिन वो 2 आदमी जो नाफरमानी की, वला इन कफ़रतुम इन्न अज़ाबी लशदीद, अल्लाह की नेमतों को ठुकरा दिया, अल्लाह की नेमतों की नाशुक्री की, तो अल्लाह ने अपनी नेमत को भी छीन लिया और जिस हालत में था उसी हालत में उनको दोबारा लौटा दिया। इसलिए मेरे बुजुर्गों, मेरे नौजवानों, मेरी मुअज़्ज़ज़ ख़वातीनों, अल्लाह ने जो हमें नेमत दी है उसका हम जितना शुक्र अदा करेंगे, ये सेहत, ये आँख, ये कान, ये नाक, ये जिस्म का सारा आज़ा, ये अल्लाह का दिया हुआ तोहफ़ा और अतिया है। हमें इस तमाम चीज़ों पर अल्लाह का शुक्र अदा करना चाहिए। अल्लाह का जितना शुक्र अदा करेंगे उतना ही कम। अगर हम नाशुक्री करेंगे तो जिस तरह उन 2 आदमियों को अल्लाह ने अज़ाब के अंदर मुब्तला किया, कहीं अल्लाह हम पर भी अज़ाब को मुसल्लत न कर दे। इसलिए मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, वअबुदू रब्बकुम वफ़अलुल खैर लअल्लकुम तुफ़्लिहून, कि लोगों नमाज पढ़ो, रुकू करो, सजदा करो, उसके साथ अल्लाह की इबादत करके साथ नेक कामों में भी बढ़कर हिस्सा लो।